अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नून लीग के मोहम्मद ज़ुबैर जो नवाज शरीफ और मरियम नवाज के स्पोक्स पर्सन भी होते थे और तर्जुमान भी होते थे, लेकिन आखिरकार उनकी गैरत जाग गई और उन्होंने सच बोल दिया और बिल्कुल क्लियर बताया कि इमरान खान के दौर में कोई डिफॉल्ट का खतरा नहीं था। इमरान खान के दौर में 16 से 17 बिलियन डॉलर्स के रिजर्व्स थे। आज जिस तरह से इमरान खान को नुक्कर में लगाया जा रहा है, हम बहुत पछताएंगे। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जो ग्राउंड रियलिटीज ये हैं, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार आजाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, PMLN इलेक्शन लड़ रही है, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात पार्टी इलेक्शन लड़ रही है, एक गवर्नमेंट बनेगी, उन्होंने आगे जाके मुल्क की मईशत पाकिस्तान की तारीख में पहला पार्टीलेस इलेक्शन हुआ था 1985। उसके बाद पीपल्स पार्टी को रोकना था जनरल ज़िया ने। जाहिर सी बात है, वो पीपल्स पार्टी ओवर में डेड बॉडी था, तो वो इलेक्शन करवाने का प्रेशर था शायद इंटरनेशनल कम्युनिटी से, वॉट एवर के किसी तरह से तो कुछ थोड़े बहुत आप इलेक्शन तो करवा लें। एनीवेज वो पार्टीलेस इलेक्शन था पहला, और सबने महसूस किया पूरे पाकिस्तान ने कि यार वो क्या था, टाइम ही जाया हुआ। और विद इन 6 months ऑफ दैट पार्टीलेस इलेक्शन जुनेजो साहब ने मुस्लिम लीग पार्लियामेंट्री पार्टी फॉर्म कर दी थी, और उन्होंने जनरल ज़िया को बता दिया था कि पार्टीलेस इलेक्शन कोई चीज नहीं होती जब तक पार्टी की नुमाइंदगी नहीं होती, डिसिप्लिन ही नहीं होता। अब ये पहला वाकया है, पाकिस्तान एक हिस्ट्री क्रिएट करने जा रहे हैं, हिस्ट्री पार्लियामेंट्री जमहूरियत की, पार्ट पार्टी बेस्ड एंड पार्ट पार्टीलेस। मतलब it's a kind of खिचड़ी that we'll regret at some stage in our। बिल्कुल ठीक। पहले आप तो क्लोजर टियर में थे ना, तर्जुमान भी थे, अब तर्जुमान रहे नहीं, अभी भी है। वोट को इज्जत दो, मुझे स्लोगन समझ नहीं आ रहा। PMLN आजकल जो अपने जलसे कर रही है, क्लियरली मुझे स्लोगन नहीं नजर आया उसमें। वोट को इज्जत दो का तो नहीं लगता। जब से PDM की हुकूमत आई थी, मेरा ख्याल है उससे कुछ चंद हफ्ते पहले उस वोट को इज्जत दो वो साइड लाइन्ड, मतलब एज और रिप्लेस्ड बाय मतलब नथिंग। अभी तो बयानिए के लिए आप स्ट्रगल करते हैं ना कि जी आपने क्या बयानिया, व्हाट इज इट दैट यू गो एंड सेल इन द मार्केट, अवाम को क्या पता है। इसी वजह से वो 2017 कोई शुरू करने की कोशिश की थी कि जी वो लोग खास तौर पर जजेस या जर्नल्स जो उस वक्त 2017-18 वगैरह में थे, पहले ये सोच थी कि ये बयानिया होगा और अवाम आपके पीछे आएंगे। फिर मेरा ख्याल है वो बयानिया बहुत ही सख्त बयानिया था, फिर उसमें क्यों फंसे। अब जब मुफाहमती बयानिया चल रहा है तो मुफाहमत की तरफ चले। तो इकोनॉमिक एजेंडा, अब इकोनॉमिक एजेंडे का मसला ये हो गया कि वो जो 16 महीने की हुकूमत आ गई उसको फिर साइड स्टेप करना पड़ता है। आपने देखा है कि हम पीछे जाते हैं 2018 तक भी नहीं आते, तो 2017 में जाके रोक देते हैं, क्योंकि इसाक डार साहब चले गए थे 2017 में। तो हम अपनी जो इकोनॉमिक अचीवमेंट्स है 2013 से 2017 उसको बयानिया बना के अवाम को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जी अगर हम वापस आए तो एक तो आप वो 16 महीने भूल जाएं, और मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब खुद भी नहीं जिक्र करते और जानबूझ के उसको अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो अवॉइड करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि अवाम असल स्टेक होल्डर है। सफर अवाम ने इज इट वर्किंग? जो आपका रिप्लेसमेंट बयानिया है कि भाई वोट को इज्जत दो से हमने शिफ्ट किया, अब हम एक नई इकोनॉमिक एजेंडा के साथ मईशत बचाने आ रहे हैं। इकोनॉमिक एजेंडा में मैंने जिस तरह कहा ना कि प्रॉब्लम ये है कि रिसेंट हिस्ट्री तो वो है 16 महीने, ठीक है, और उसमें जो महंगाई हुई है, उसमें जो गुर्बत में इजाफा हुआ है, बेरोजगारी में इजाफा हुआ है, उसको कैसे आप साइड स्टेप कर सकते हैं? लेकिन जुबैर साहब, आप तो हमें बता रहे थे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ना होता तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता है। PTI ने इतना बुरा हाल किया हुआ था मीशत का। एक्चुअली उसमें दो राय है। मेरी राय तो उस वक्त मुख्तलिफ थी, और वो राय इसलिए मुख्तलिफ थी कि 2 इंडिकेटर्स होते हैं कि आप डिफॉल्ट कर रही हैं। नहीं, डिफॉल्ट होता है डॉलर पर, रुपी आउटस्टैंडिंग या लाइबिलिटीज पर नहीं होता है। डॉलर जो आपने देने के लिए, डॉलर तो छाप नहीं सकते। सो अब आपने अगर पेमेंट करनी है तो आपके पास क्या इतने रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक के पास, और आपकी जो ऑब्लिगेशंस हैं आगे, और उससे असर होता है एक्सचेंज रेट पर। अगर आप 2021 अगस्त से लेके फरवरी 2022 तक देखें, ये तो फैक्ट्स है ना, आप निकाल के कोई भी दे सकते हैं, तो एक्सचेंज रेट जो था इंटर बैंक रेट वाज इन द मिड 170s, मोर और लेस स्टेबल जिसको आप कह सकते हैं, बिकॉज रिजर्व्स जो थे वो 16-17 बिलियन में कमर्शियल बैंक के रिजर्व्स को इंक्लूड करके नहीं कह रहा, स्टेट बैंक के रिजर्व्स को, विच वाज अगेन कंफर्टेबल, नॉट बिग इनफ बट कंफर्टेबल इनफ। उसके बाद से आपने देखा कि गिरने शुरू हुए, और वो एक वक्त आया कि $3 बिलियन से भी नीचे चले गए थे, और उसकी वजह से आपने देखा कि एक्सचेंज रेट पर जो असरात पड़े। सो जब फरवरी में वो फैसला हुआ था वोट, ये नो कॉन्फिडेंस वोट का, तो उस वक्त अगर ये मसला होता, तो अगर आप उसमें एक मियां नवाज शरीफ ने जो सच बिल्कुल उन्होंने कहा है कि मई 23 तारीख को, जो कि जस्ट 5 वीक्स आफ्टर टेकिंग ओवर, डिसॉल्व करने जा रहे थे, और उन्होंने ये तक कहा, जो कि बिल्कुल 100% दुरुस्त है, कि शहबाज शरीफ साहब एज प्राइम मिनिस्टर, उनकी तकरीर भी तैयार हो गई थी, विच मीन्स दैट द PMLN वाज रेडी टू गो टू इलेक्शंस
نوئنگ کہ 3 مہینے تک ایک انٹرم گورنمنٹ ہوگی اینڈ نوئنگ دیٹ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ، اس لیے آپ جا رہے تھے نا. سو اگر وہ پھر متضاد بیانات جب آتے ہیں کہ جی ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے یا کر جاتے اگر ہم. سو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ٹائم پہ ڈیفالٹ کا خدشہ نہیں تھا. مطلب میری نظر دیکھیں نا، ہر ایک کا ہوتا ہے. آپ میڈیا سے تعلق ہے آپ کا. جنوری 2022 فیبری 2022 آپ نے بھی پروگرامز کیے، ٹھیک ہے، پرنٹ میڈیا میں بھی آتا تھا، ڈسکشنز بھی ہوتی تھی، پریس کانفرنسز بھی ہوتی تھی. دس واز ناٹ این الارمنگ تھنگ. اچھا پھر اس کے بعد ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے ہماری، اور فیبری کی 7 تاریخ کو اف آئی ایم ناٹ رانگ آپ کے پاس ٹرانش آ گئی 7th، ٹھیک ہے نا. 8ویں آئی وہ سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں، جب مفتاح اسماعیل واپس جب حکومت آ گئی اور مفتاح اسماعیل وینٹ بیک، ہمیں وہ سب مشکلات. آپ لوگوں نے مفتاح اسماعیل صاحب کو سب سے پہلے چانس دیا، مفتاح اسماعیل صاحب کے بعد پھر ڈار صاحب کو آپ لوگوں نے چانس دیا. وچ ون واز بیٹر؟ اگر دونوں کے ٹینیور کو میں کہوں کہ ریٹ کریں فیصلے کے طریقے سے. دیکھیں یہ تو ایسے چیز ہے کہ کوئی کمپیریزن نہیں ہو سکتا. کیوں کمپیریزن نہیں ہو سکتا؟ مطلب دیکھیں نا، وہ ایک شارٹ پیریڈ کے لیے مفتاح اسماعیل رہے تھے 4 مہینے. تو غلط فیصلے کیے ہوں گے اس لیے ہٹا دیے. نہیں، پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج اس وقت کیا تھا؟ IMF کو واپس لے کے آنے. تبدیل کیوں کیا وزیر خزانہ جب وہ لے آئے؟ دیکھیں میرے حساب سے بڑا سمپل ہے. اسحاق ڈار 98-99 میں فائنانس منسٹر تھے، پھر 2013 میں. مطلب ان کی پوزیشن ایسی ماریا ہے کہ اٹ از ہز چوائس کہ ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو بیکم اے فائنانس منسٹر. ایز آف ٹوڈے مجھے یہ پتا ہے کہ میاں نواز شریف کو فل کانفیڈنس ہے اسحاق ڈار. زبیر صاحب لیکن جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی اس دوران انفلیشن کے فگرز اور جب آپ حکومت چھوڑ کے گئے ہیں اس میں انفلیشن کے جو فگرز ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. فار موسٹ پارٹ آف جب اپریل میں حکومت آئی تھی تو مارچ کا جو تھا، مارچ 2022 میں اس وقت کوئی 13.7% تھی پی ٹی آئی کی حکومت میں. صحیح. اینڈ آئی ایم یوزلی رائٹ ود دا نمبرز. نہیں، آئی ٹرسٹ یو. چلیں ٹھیک ہے. اور وہ پھر بڑھتے بڑھتے مطلب میں نے اپنی ایڈلٹ لائف میں میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کنزیومر پرائس انڈیکس کبھی 20s میں جائے گا. مشکلات تباہ ہو گئی ہے، مڈل کلاس تباہ ہو گئی ہے. اچھا مڈل کلاس قوت خرید تو ان کی ختم ہے، وہ سوچ نہیں سکتے. دیکھیں نا ماریا یہ چیزیں. بٹ مائی پرابلم از کہ یہ ہے آپ کی ٹیم 2024. لیکن میں وہ چیلنجز کی بات دیکھیں نا، اس وقت تقریباً 40% پاکستانی جو ہیں 40% وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، وچ مینس کہ 2 وقت کی روٹی مشکل ہے. وہ 10 کروڑ پاکستانی ہیں، 10 کروڑ پاکستانی. میں ان کی بات نہیں کر رہا جو 2 کروڑ 65 لاکھ پاکستانی بچے ہیں اسکول گوئنگ جو اسکول نہیں جا سکتے. اور ماریا میں ضرور یہاں یہ بات بیکاز یہ ڈیبیٹ کا حصہ نہیں بنتا، ان کی طرف ہماری نظریں ہیں، وہ تو ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کی کب باری آئے گی اور ہم خوش ہو کے بیٹھ جائیں. اب مہنگائی ایک طرف، غربت ایک طرف، بے روزگاری ایک طرف، تعلیم کا نظام ایک طرف، ہیلتھ کیئر کا نظام ایک طرف، وومن امپاورمنٹ ہے نہیں، آپ کی پاپولیشن گروتھ ہے کہ جو کہ مائنڈ باگلنگ ہے. ناظرین جیسا کہ آپ نے محمد زبیر کی زبانی سنا کہ نون لیگ اس وقت 16 مہینے کی کارکردگی سے بھاگتی ہے. جب بھی یہ عوام میں جاتے ہیں تو عوام ان سے 16 مہینے کی کارکردگی پر سوال کرتی ہے تو یہ اس سوال سے بھاگتے ہیں. اب انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ دبا دیا ہے کیونکہ ان پر 16 مہینے کی حکومت کا اتنا بڑا بوجھ ہے کہ ان سے برداشت ہی نہیں ہو رہا. ناظرین جب عمران خان سے اقتدار چھینا گیا اس وقت 16 سے 17 بلین ڈالرز کے ریزروز تھے جو بالکل معقول ریزروز تھے اور اس میں پاکستان کے لیے ڈیفالٹ کا خطرہ بھی نہیں تھا. لیکن جیسے ہی امپورٹڈ حکومت اس ملک پر مسلط ہوئی اس وقت پاکستان کے ریزرو سے 3 بلین ڈالر رہ گئے اور اسی وقت پاکستان پر ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ بھی منڈلانے لگا. ناظرین یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اقتدار حاصل کرنے کے لیے ہر طرح کے جائز ناجائز ہتھ کنڈے استعمال کیے، آئین و قانون کو توڑا. انہوں نے پہلے بھی ملک پر مسلط ہونے کے لیے ہر طرح کا حربہ استعمال کیا اور اب بھی یہی کر رہے ہیں. محمد زبیر کا بھی یہی کہنا تھا کہ جب پاکستان میں پہلے بھی پارٹی لیس الیکشن ہوئے ہیں تو اس سے پاکستان کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے. پاکستان میں اس وقت تمام جماعتوں کو بطور پارٹی الیکشنز لڑنے کی اجازت ہے جبکہ پی ٹی آئی وہ واحد جماعت ہے جس کے امیدواروں کو پارٹی لیس الیکشنز لڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے اور آنے والے وقت میں ہم بہت پچھتائیں گے اور اس کا نقصان الٹیمیٹلی پاکستان کو، عوام کو اور پاکستان کی اکانومی کو ہوگا. ناظرین یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے نون لیگ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کیونکہ مریم نواز اور اس کے پاپا اقتدار کی ہوس میں اس حد تک گر چکے ہیں کہ یہ عوام کا بالکل بھی نہیں سوچ رہے. پاکستان کی 40% عوام ایسی ہے جسے 2 وقت کی روٹی بھی میسر نہیں. جس قدر بجلی اور گیس کے بل آتے ہیں یہ بھی عوام کے لیے جان لیوا ہے. انہیں کم از کم اب تو شرم کر لینی چاہیے کہ عوام کو جینے لائق تو چھوڑ دیں. شاید مریم نواز اور اس کے پاپا عوام کی سانسیں بند کر کے اور ان کا خون نچوڑ کر ہی دم لیں گے. ناظرین نون لیگ والوں نے ایک ہی بیانیہ بنایا تھا کہ عمران خان ملک کو ڈیفالٹ کرنے والا تھا اسی لیے ہم نے ان سے اقتدار لیا. لیکن آخرکار یہ سچ کو کب تک چھپا سکتے تھے؟ اب آخرکار نون لیگ کے اندر سے ہی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ یہ سب کچھ نون لیگ نے ڈھونگ رچایا تھا اور اقتدار کی ہوس میں سب کچھ کیا حالانکہ ملک میں ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں تھا. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.